बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैंने आज के लिए एक छोटी सी प्रेजेंटेशन तैयार की है जी। इट्स अबाउट रिव्यू ऑफ द 7 पोटेंशियल्स और उनकी जो रिलेटिव पोजीशन है उसके बारे में। इट्स अबाउट 7.5 मिनट्स, तो इसको सुन लें, फिर उसके बाद हम इंशाल्लाह वील स्टार्ट विद द क्वेश्चन आंसर सेशन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता चंद सेशंस में हमने उन 7 सलाहियतों को देखा है जो बाकी जानदारों के मुकाबले में इंसान में मुनफरिद तौर पर पाई जाती हैं। मैं ये बात ही वाज़ेह करता आ रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि बाकी जानदारों में ये तमाम सलाहियतें बिल्कुल नापैद हैं, मगर जिस दर्जे पर ये इंसानों में पाई जाती हैं उस दर्जे पर हमारी मालूमात की हद तक ये किसी दूसरे जानदार में नहीं पाई जाती। इन सलाहियतों में सबसे पहले हमने शऊर और खुद आगही का जिक्र किया। हमने देखा कि इंसान का शऊर और खुद आगही किन पहलुओं से दूसरे जानदारों से मुख्तलिफ हैं। ये मौजू आप खानका के सेशन नंबर 26 में देख सकते हैं। इसके बाद सेशन नंबर 27 में हमने दूसरे जानदारों के मुकाबले में इंसान में समझ बूझ की बरतर सलाहियत का जिक्र किया और ये देखा कि ये सलाहियत किन किन पहलुओं से उसकी ज़िंदगी में नुमायाँ होती है। तीसरे नंबर पर सेशन नंबर 28 में हमने इंसान में ज़बान सीखने और पेचीदा तरीन मौज़ूआत पर गुफ्तगू कर पाने की सलाहियत का जिक्र किया। चौथे नंबर पर 29वें सेशन में हमने इंसान में तख़य्युल की सलाहियत का जिक्र किया और देखा कि किस तरह सदियों पर फैली इंसानी तरक्की कहानी में इस सलाहियत ने एक बुनियादी किरदार अदा किया है। अपनी नापसंदीदा आदतों पर काबू पाने और मुश्किल हालात से नाबर्द आजमा होने के हवाले से तख़य्युल के किरदार का खास तौर पर जिक्र किया गया। 5वें नंबर पर और 30वें सेशन में हमने इंसान की हिस्से जमालियात का जिक्र करते हुए ये देखा कि इसने इंसान की जिंदगी पर किन किन पहलुओं से असर डाला है। छठे नंबर पर सेशन नंबर 32 में हमने इंसान की कुव्वत इरादा का जिक्र करते हुए ये देखा कि इंसान की इनफरादी बेहतरी के हवाले से ये सलाहियत कितनी गैर मामूली हैसियत रखती है। आखिर में सेशन नंबर 33 और 34 में हमने इंसान के ज़मीर पर बात करते हुए ये देखा कि इन 7 सलाहियतों में ज़मीर किस तरह एक मुनफरिद हैसियत रखता है। इन पोटेंशियल्स के बारे में 3 बातें ज़हन में रहनी चाहिए। एक ये कि खा खुद आगही और शऊर हो, दूसरे जानदारों के मुकाबले में बेहतर समझ बूझ हो, ज़ुबान सीखने और गुफ्तगू करने की सलाहियत हो, तख़य्युल, हिस्से जमालियात, कुव्वत इरादा या ज़मीर हो। ये सब सलाहियतें पैदाइश के वक्त ही से एक बच्चे में पोटेंशियल्स के तौर पर मौजूद होती हैं। किसी पैदा होने वाले बच्चे में हम ये सलाहियतें अपनी मर्जी से और अपने तय करदा वक्त पर पैदा नहीं कर सकते। दूसरी ये कि ज़ुबान सीखने की तरह इंसान के बाकी तमाम पोटेंशियल भी आगाज़ में अपने माहौल ही के असर में परवान चढ़ते और अपना इजहार करते हैं। आगाज़ में एक बच्चा अपने माहौल ही में बोली जाने वाली ज़ुबान बोलता, उसी की अक़दार सीखता और उन्हीं अक़दार के हवाले से उसका ज़मीर उसे मलामत करता है। ताहम इन्हीं सलाहियतों में पुख्तगी के बायस बच्चा आगे चलकर माहौल से मिलने वाली मालूमात, एहसासात और रवैयों में तर्क इख्तियार का फैसला करता है। तीसरी ये कि इनमें से हर सलाहियत में इर्तिकाब दूसरी सलाहियतों में बेहतरी का बायस बनता है। दूसरे अल्फाज में कहिए तो ये सलाहियतें बाहमी तौर पर मुआविन होती हैं। अगर हम हॉट एयर बैलून की मिसाल से समझें तो हम जानते हैं कि एक कामयाब हॉट एयर बैलून बनाने के लिए हमें सबसे पहले बेहतरीन क्वालिटी का गर्मी बर्दाश्त करने वाला मटेरियल चाहिए। हल्का फुल्का और पायदार फैब्रिक चाहिए। ऐसे फैब्रिक से बना हुआ एक ऐसा गुब्बारा चाहिए जो एरोडायनामिकली डिज़ाइंड और वेल बैलेंस्ड हो। इसके ऊपर और अतराफ में गर्म हवा के निकास का मौसर निज़ाम चाहिए ताकि परवाज़ के बाद उसे मोड़ा और नीचे उतारा जा सके, और इस पर लोगों को सवार करने के लिए एक मजबूत मगर हल्की पुल्की टोकरी भी चाहिए। तसव्वुर कीजिए कि हमने ये तमाम चीज़ें मुहैया कर ली हैं। इसके मानी ये है कि हमने एक ऐसी चीज़ तैयार कर ली है जो हॉट एयर बैलून बनने का पोटेंशियल रखती है। ताहम हॉट एयर बैलून के तमाम पोटेंशियल्स की मौजूदगी के बावजूद हमारी तैयार करदा चीज़ उस वक्त तक एक कारआमद हॉट एयर बैलून की तरह हवा में उड़ नहीं सकती जब तक हम उसे आग के ज़रिए से गर्म हवा ना दें और एक ऐसा ड्राइवर मैसर न कर लें जो उसमें मौजूद तमाम पोटेंशियल्स को मौसर तरीके से इस्तेमाल में लाते हुए उसे उड़ाना जानता हो। इसके बाद ये एक कारआमद हॉट एयर बैलून की तरह फ़ज़ा में उड़ सकता है। ताहम इसके ज़रिए से हमने अगर किसी ख़ास और बामकसद सिमत में जाना है तो उसके लिए हमें सही सिमत की तरफ रहनुमाई करने वाला एक कंपस या कुतुबनुमा भी चाहिए। अब आइए हॉट एयर बैलून की इस तमसील की रोशनी में इंसान के इन 7 मुनफरिद पोटेंशियल और इनमें कॉन्शियसनेस, विल पावर और कॉन्शियंस की खुसूसी पोजीशन का जायजा लेते हैं। एक पहलू से गौर कीजिए तो समझ बूझ की बरतर सलाहियत, ज़ुबान सीखने और पेचीदा तरीन मामलात में गुफ्तगू कर सकने की सलाहियत और तख़य्युल और हिस्से जमालियात के पोटेंशियल भी इंसान को दूसरे जानदारों से मुमताज़ कर देने के लिए काफ़ी हैं। मगर दूसरे पहलू से देखिए तो खुद आगही और शऊर
یعنی سیلف اویئرنیس اینڈ کانشیسنس کے بغیر اپنے اندر ان 4 پوٹینشلز کو پہچاننا بھی انسان کے لیے ممکن نہیں ہے۔ انسان خود آگہی اور شعور کے ذریعے سے ایک طرف یہ جان پاتا ہے کہ اس میں یہ سارے پوٹینشلز موجود ہیں، اور دوسری طرف ان پوٹینشلز کو محض وقتی خواہشات پورا کرنے کے بجائے ان کا رخ اپنے مستقبل کے فائدے کی طرف موڑنے کا سوچ سکتا ہے۔ اس لحاظ سے دیکھیے تو سیلف اویئرنیس اور کانشیسنس انسان میں وہی کردار ادا کرتے ہیں جو ہاٹ ایئر بیلون کی تمثیل میں ڈرائیور کا تھا۔ اگرچہ شعور اور خود آگہی کی موجودگی ہمیں یہ تو بتا دیتی ہے کہ ہمارے اندر ایسے شاندار پوٹینشلز موجود ہیں اور انہیں ہمیں اپنے دور رس فائدے کے لیے استعمال کرنا چاہیے، تاہم اپنی فوری خواہشات کو قربان کر کے اپنے دیر پا فائدے کے لیے اقدام کر پانا محض خود آگہی اور شعور سے ممکن نہیں۔ اس کے لیے ہمیں ول پاور کی انرجی درکار ہے۔ قوت ارادہ نہ صرف ہمیں اپنی موجودہ صلاحیتوں کو بامقصد طریقے سے استعمال کرنے کے قابل بناتی ہے، بلکہ شروع کے چند برسوں کے بعد اپنی ان صلاحیتوں کو شعوری طور پر ارتقا پذیر کرنے میں بھی طاقت بہم پہنچاتی ہے۔ چنانچہ اس لحاظ سے دیکھیے تو انسان میں ول پاور وہ کردار ادا کرتی ہے جو ہاٹ ایئر بیلون کی مثال میں فلیم یا انرجی کا ہے۔ ایک مضبوط قوت ارادہ یا ول پاور میں یہ صلاحیت تو موجود ہے کہ وہ ہمیں اپنی امپلسز یا فوری خواہشات پر کنٹرول کرنے میں مدد کرے، مگر اپنی زندگی کی اقدار طے کرنے اور ان اقدار کی روشنی میں صحیح اور غلط متعین کرنے کی صلاحیت مضبوط ترین قوت ارادہ میں بھی نہیں ہوتی۔ دوسرے الفاظ میں یوں کہیے کہ قوت ارادہ ہمیں اپنی صلاحیتیں صحیح استعمال کرنے کے قابل تو بنا سکتی ہے، مگر یہ متعین نہیں کر سکتی کہ صحیح استعمال ہوگا کیا۔ اس کے لیے ہمیں اپنی کانشنس کا کمپس یا قطب نما چاہیے۔ اوپر کی تفصیل سے یہ بات واضح ہے کہ میری نظر میں انسان کا سب سے بنیادی پوٹینشل خود آگہی اور شعور ہے۔ یہ ایک طرف دوسرے تمام پوٹینشل سے آگاہ رہتا اور دوسری طرف ایڈوانسڈ کوگنیٹیو ایبیلٹیز، لینگویج اینڈ کمیونیکیشن، امیجنیشن اور ایستھیٹکس کے پوٹینشلز کی آبیاری کے لیے انسان کو متوجہ کرتا ہے۔ خود آگہی اور شعور ہی انسان کی قوت ارادہ یا ول پاور کو اپنے طے کردہ مقاصد کے لحاظ سے کام کرنے کا حکم دیتا ہے۔ اس خود آگہی اور شعور کو سیدھا راستہ دکھانے کا کام کانشنس یا ضمیر کرتا ہے۔ اس لحاظ سے دیکھیے تو انسان کے باقی تمام پوٹینشلز کو صحیح راستہ دکھانے والا پوٹینشل ضمیر ہے۔ سیلف اویئرنیس اینڈ کانشیسنس ایک طرف ضمیر کے احکام لیتا اور دوسری طرف اپنی اندرونی اور بیرونی صورتحال ضمیر کو کمیونیکیٹ کرتا ہے۔ اگر کبھی انسان کے اعمال کے نتیجے میں اس کا ضمیر خاموش ہو جائے تو پھر اس کا شعور نرگسیت یعنی نارسسزم کا شکار ہو جاتا ہے اور اس کی تمام تر صلاحیتیں محض اپنی خواہشات پورا کرنے میں لگ جاتی ہیں۔ اس مقام پر انسان جو ان 7 یونیکلی ہیومن پوٹینشلز کا مالک ہے، بصیرت سے محروم ایک بدترین جانور بن جا سکتا ہے۔ یہ ہے ہماری پریزنٹیشن جی۔ اس میں جو بیسک پوائنٹس ہے وہ آخری سلائیڈ میں میں چاہتا ہوں کہ آپ ضرور غور کیجئے، یعنی جس میں کہ یہ بتایا گیا ہے کہ سیلف کانشیسنس جو ہے اس کا رول سینٹرل ہے، بیکاز اٹ از دونوں طرف وہ ڈائریکٹ کر رہی ہے۔ کانشنس ہمارا وہ ٹاپ موسٹ گائیڈ ہونا چاہیے۔ یہ 2 میجر پوائنٹس ہیں اس میں۔ اگلے 2 سیشنز ہمارے نہیں ہوں گے بیکاز آف مائی سم لاجسٹیکل پرابلمس، کچھ پرابلم بھی ہیں، کچھ ہنگامہ بھی ہے، تو اس وجہ سے مشکل ہو جائے گا، کچھ افراتفری ہے کافی۔ جو ہمارا 2 ہفتے کے اور ایک اس لیے کیونکہ میں ادھر ہوں جدھر تھوڑی سی ڈسٹربنس ہے، اور دوسرا اس لیے کہ آئی ول بی ٹریولنگ۔ تو آپ نے اس دوران میں what I would request you to do is to think about it کہ ہم نے ابھی تک جو کیا ہے وہ یہ کیا ہے کہ زندگی کس طرح سے ہمیں ملی ہوئی ہے، نمبر 1۔ یہ سیشن نمبر 24 ہے، شاید 23 ہے یا 24 ہے، یہ میں چیک کر کے آپ کو پوسٹ کر دوں گا، بلکہ ریکویسٹ کر دوں گا کسی سے کہ وہ کر دیں، علی سے کہہ دوں گا میں کہ وہ اس میں ڈال دیں کہ زندگی کس طرح سے ملی ہوئی ہے، یعنی ہاؤ آر وی الائیو کا سیشن تھا وہ، اور کس طرح سے یہ ساری جو زندگی کائنات میں مختلف سپیشیز پھیلی ہوئی ہیں کس طرح سے انسان کو اور انسان کے حوالے سے اس کی ایکالوجی کو سپورٹیو ہو رہی ہیں۔ دوسری چیز ہم نے یہ دیکھی تھی کہ انسان کے اندر باقی تمام جانداروں کے مقابلے میں یہ کس نوعیت کے پوٹینشلز ہیں، یعنی دیز آر دا پوٹینشلز وچ آر ناٹ ٹو دس ایکسٹینٹ اویلیبل ان ادر کریچرز۔ یہ سب چیز ہمارے سامنے ہے۔ اس کے بعد اگر ہم ان چیزوں پر غور کرتے ہیں تو آپ کے خیال میں
یہ ہے جو تھاٹ ایکسپیریمنٹ میں چاہتا ہوں کہ آپ نے کرنا ہے. تھاٹ ایکسپیریمنٹ نہیں، اس پہ یہ دس از اے ریفلیکشن، ایک ریفلیکٹیو ایکسرسائز ہے. آپ کے خیال میں اس کے نتیجے میں ہم اپنے خالق تک اگر پہنچنا چاہیں تو ہمیں کیا محسوس ہوتا ہے کہ وہ خالق کیسا ہے؟ آپ نے ابھی صرف یہ چیزیں دیکھنی ہیں، اپنے ایکسپیرینسز نہیں دیکھنے. یہ امپورٹنٹ ہے. ایکسپیرینسز اصل میں پرابلم کریٹ کر دیں گے اس کو سمجھنے میں. جو چیز آپ نے دیکھنی ہے وہ یہ ہے کہ یہ ہماری صلاحیتیں ہیں، ہمارے اندر یہ صلاحیتیں ہیں جن کا بھی ذکر ہوا، اور ہماری زندگی اس طرح سے سپورٹ ہو رہی ہے. تو what do you think about the creator؟ اگر میں عقل سے سمجھنا چاہوں تو کیا سمجھ پاتا ہوں؟ یہ ہے جو ایکسرسائز ہے جو انشاءاللہ میں چاہتا ہوں کہ نیکسٹ ٹائم جب ہم ملیں گے تو I will not be making any further progress، میں اس پر بات کریں گے اور اس میں آپ سب کی ان پٹ لوں گا میں انشاءاللہ. اس پر آپ نے غور کرنا ہے جی.